बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों द्रूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और इनकी आल पर। ख़वातीन रात मोहम्मद अलियास नाम के एक नायब सूबेदार हैं। ये आर्मी मेडिकल कोर्स से ताल्लुक रखते थे। मोहम्मद अलियास ने 4 करोड़ रुपए का फ्रॉड किया। मामला सामने आया तो फौज ने 2011 में मोहम्मद अलियास को कोयटा से गिरफ्तार कर लिया। तफ्तीश के दौरान मोहम्मद अलियास को हार्ट अटैक हो गया। अलियास के वकील ने अदालत से राब्ता किया और अदालत से दरख्वास्त की कि मेरे मुवक्किल को अस्पताल मुंतकिल कर दिया जाए। अदालत ने नायब सूबेदार मोहम्मद अलियास के हक में फैसला दे दिया, लेकिन इस अदालती फैसले के बावजूद मोहम्मद अलियास को AFIC शिफ्ट नहीं किया गया। मोहम्मद अलियास ने 3 दिन कबल 31 जनवरी को सुप्रीम कोर्ट में रिट दायर कर दी। मुलजिम का कहना है कि मैं भी जनरल परवेज मुशर्रफ की तरह फौजी हूं। उनको दिल का मामूली सा आर्जा है, लेकिन वो 33 दिनों से AFIC में छुपे बैठे हैं और ट्रिब्यूनल के फैसले के बावजूद हुकूमत इन्हें अदालत में पेश नहीं कर पा रही, जबकि इनके मुकाबले में मैं भी फौजी हूं। मुझे हकीकतन हार्ट अटैक हुआ। अदालत ने मेरा इलाज करवाने का हुक्म भी जारी किया, मगर मुझे आर्म्ड फोर्सेस इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में दाखिल नहीं करवाया गया। ये तजाद क्यों है? नायब सूबेदार मोहम्मद अलियास का कहना है कि हमारे मुल्क में बड़े और छोटे दोनों के लिए अलग अलग निजाम है। मुल्क के बड़े इंतहाई खौफनाक जुराइम के बावजूद AFIC जैसे इदारों में पनागजीन हो जाते हैं और रियासत इन्हें वहां से निकाल नहीं सकती, जबकि मेरे जैसे छोटे लोग फौजी होने के बावजूद छोटे जुराइम में पकड़े जाते हैं और इन्हें इस्तेहकाक के बावजूद इलाज तक की सहूलत नहीं दी जाती। हम हो सकता है नायब सूबेदार मोहम्मद अलियास के ख्यालात से इत्तफाक ना करते हो, लेकिन ये कहता गलत नहीं है। हकीकत यही है कि इस मुल्क में कानून के 2-2, 3-3 दरिया बह रहे हैं और इन दरियाओं पर पुल तक नहीं है। और ये वो सूरत हाल है जिसके आखिर में तालिबान पैदा होते हैं। हम अगर बचना चाहते हैं या इस मुल्क को बचाना चाहते हैं तो फिर हमें इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ का बंदोबस्त करना होगा। एक ऐसा रूल ऑफ लॉ जिसमें जनरल परवेज मुशर्रफ और नायब सूबेदार मोहम्मद अलियास में कोई फर्क ना हो, कानून की नजरों में दोनों बराबर हों और इन दोनों के साथ साथ आम शहरियों को भी वो सहूलतें हासिल हों जो इस मुल्क में नायब सूबेदार और जनरल को दी जाती हैं। हमने अगर ऐसा ना किया तो हमारा मुस्तकबिल भी, यकीन कीजिए, मुज़ाकरात खेलते खेलते ही गुजरेगा। ख़वातीन रात रियासत और तालिबान के दरमियान मुज़ाकरात का अमल ड्रामाई शक्ल इख्तियार करता जा रहा है। कल तालिबान ने 5 रुकनी कमेटी का ऐलान किया था। इस कमेटी में मौलाना समीउल हक, प्रोफेसर इब्राहिम, मौलाना अब्दुल अजीज, इमरान खान और मुफ्ती कफायतुल्लाह शामिल थे। लेकिन आज इमरान खान ने इस कमेटी का हिस्सा बनने से इंकार कर दिया, जबकि मुफ्ती कफायतुल्लाह का नाम मौलाना फजलुर रहमान साहब ने वापस ले लिया। तालिबान की तरफ से इस पर इज़हार अफसोस भी सामने आ चुका है और उन्होंने इंसार अब्बासी और ओरिया मकबूल जान 2 नए नाम भी पेश कर दिए हैं। आज मेरी एहसानुल एहसान से बात हुई। तालिबान ने इस गुफ्तगू के दौरान अपनी सियासी शूरा के 9 नाम शेयर किए। ये सियासी शूरा मुज़ाकराती अमल की निगरानी करेगी। एहसानुल एहसान ही का कहना था कि हुकूमत ने गैर जमाती कमेटी बनाई, हमने इसके मुकाबले में गैर तालिबानी कमेटी बना दी। हुकूमत जिस दिन हुकूमती कमेटी बनाएगी हम उस दिन तालिबानी कमेटी बना देंगे। ये दोपहर की बात थी, लेकिन शाम को तालिबान की कमेटी के 2 अरकान ने अपने नाम वापस ले लिए, जिसके बाद सूरत हाल गंभीर हो गई। इमरान खान और मौलाना फजलुर रहमान दोनों मुज़ाकरात के दाई थे, लेकिन जब रियासत मुज़ाकरात के करीब पहुंची तो दोनों ने तावन करने से इंकार कर दिया। इनका ये अमल क्या साबित करता है? क्या PTI और JUI मुज़ाकरात को कामयाब होता नहीं देखना चाहती? क्या ये दोनों लीडर्स रियासत को बचाने के लिए अपना किरदार अदा करने के लिए तैयार नहीं है? अगर नहीं तो क्यों? क्या 2 अरकान की कमी से मुज़ाकरात का अमल जारी रहेगा या फिर मुल्क एक नई बहस में उलझ जाएगा? हम आज के प्रोग्राम में ये डिस्कस करेंगे। कल पिशावर के एक सिनेमा में 2 दस्ती बम धमाके हुए। इस हमले में 5 अफराद जाँ बहक और 31 जख्मी हो गए। तालिबान ने इस वाक़े की जिम्मेदारी कबूल करने से इंकार कर दिया। इसका मतलब यह है कि मुल्क में जारी दहशतगर्दी में कोई तीसरा फरीक भी शामिल है। ये फरीक कौन है? अगर ये भी तालिबान जितना मजबूत ग्रुप है तो फिर इससे कौन निपटेगा? क्या हम तालिबान के बाद इस फरीक के लिए भी कमेटी बनाएंगे? हम आज के प्रोग्राम में इस पर भी बात करेंगे। हमारा आज का सवाल नोट कर लीजिए कि इमरान खान को मुज़ाकराती कमेटी का हिस्सा बनना चाहिए था? हमें फेसबुक और 247 पर जवाब दीजिएगा और हमारे साथ रहिएगा।
प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद ख्वाजा। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं मौलाना अब्दुल अजीज साहब, तालिबान की तरफ से नामजद मुज़ाकराती टीम के रुकन हैं और साथ साथ लाल मस्जिद के खतीब भी हैं। हमारे दूसरे मेहमान हैं शौकत यूसुफजई साहब, खैबर पख्तूनख्वा के सूबाई वजीर सेहत हैं और PTI के साथ इनका ताल्लुक है। हमारे तीसरे मेहमान जमशेद अहमद दस्ती साहब हैं, कौमी असम्बली के रुकन है और आज इनका एक बयान सारा दिन सर्कुलेट करता रहा। इन्होंने कहा कि मुज़ाकरात की शक्ल में मुनाफ़क़त हो रही है और जब तक ये मुनाफ़क़त खत्म नहीं होगी मुज़ाकरात कामयाब नहीं होंगे। कोयटा में हमें ज्वाइन किया साहबजादा हामिद रजा साहब ने, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के चेयरमैन है और इनका व्यू बाकी पार्टीज के व्यू से बिल्कुल डिफरेंट है। मौलाना सबसे पहले आपकी तरफ आना, ये बताइएगा कि क्या इमरान खान साहब की तरफ से और मौलाना फजलुर रहमान साहब की तरफ से जो ऐलान हुआ उससे आपका मुज़ाकराती अमल डामाडोल हो गया या फिर चलेगा भी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, बात यह कुरान का एक उसूल है, तावनु अलल बिर्रि वत्तक़वा, नेकी के काम में तावन होना चाहिए। तो हम तो ये समझते हैं उनको अपने फैसले पर अभी भी गौर करना चाहिए कि जो फैसला किया गौर कर ले। हम तो समझते हैं उन्हें शामिल होना चाहिए और तमाम लोगों को शामिल होना चाहिए। ये जंग जो 10 साल से जारी है और जिसमें हमारी कौम का बड़ा नुकसान हो चुका है और हमारी फौज का भी जो हमारे लिए अजीम सरमाया है, और वो नौजवान भी हमारी कौम के ही हैं और ये वो नौजवान हैं जो 9/11 से पहले फौज इन्हें जो है वो अपने सेकंड डिफेंस लाइन के तौर पर कहती थी और इनको जो है इनके साथ एक बड़ा ताल्लुक था। लेकिन आज वही हमारे आमने सामने अगर हमारे गलत फैसलों से हो गए हैं तो जरूरत इस बात की है कि 10 साल की जंग लड़ ली गई है और अब अफगानिस्तान से भी अमेरिका और उसकी इत्तेहादी फौजें शिकस्त खा के जा रही हैं, हालात पलटा खा रहे हैं। हम भी अपने हालात को सोचें। अब सवाल ये है कि इमरान खान साहब और मौलाना फजलुर रहमान साहब वो आपके साथ बैठने के लिए तैयार क्यों नहीं है? देखिए, ये तो वो बताएंगे, मैं तो इसके बारे में कुछ नहीं कह सकता। हमने अपनी कोशिशों को जारी रखा हुआ है और मैं हूं, मौलाना समीउल हक साहब हैं, जो है प्रोफेसर इब्राहिम साहब हैं। आज हमने इजलास किया और फिर हुकूमत से राब्ता किया। हुकूमत ने अपनी कमेटी के साथ, कल का इजलास उनके साथ तय हो गया है। हम अपनी कोशिश कर रहे हैं और हम समझते हैं कि अगर, और मैं तो समझता हूं बल्कि ऑन कैमरा ये मुज़ाकरात अगर हो जाए तो बहुत अच्छा होगा, ताकि पूरी कौम को पता चले कि किसका मुतालबा सही है, किसका मुतालबा गलत है। शौकत साहब, ये बताइएगा कि ये आपका मसला, ये बेसिकली खैबर पख्तूनख्वा का सबसे बड़ा मसला है और इसमें मौलाना फजलुर रहमान साहब और इमरान खान साहब, आप दोनों की जो जमातें हैं वो सबसे बड़ी स्टेक होल्डर हैं। लेकिन जब मुज़ाकरात की बारी आई, जब आप अपना एक किरदार अदा कर सकते थे, उस वक्त आप बैकआउट कर गए, आप साथ बैठते ताकि ये मसला हल हो जाता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जहाँ तक मुज़ाकरात की बात है तो हम तो मेरे ख्याल से 8-9 साल हो गए कि हम ये कह रहे हैं कि जी इसके अलावा कोई हल नहीं है, ठीक है। और बड़ा प्रेशर आया हम पे, बड़ा लोगों ने कहा कि जी आप गलत कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, जंग होनी चाहिए, लेकिन बिला आखिर उस चीज पे आ गए। तो ये तो हमारी है नहीं कामयाबी, लेकिन अब इनको कामयाब भी करें ना मुज़ाकरात। दोनों तरफ से हम नहीं बैठ सकते। जो हुकूमती कमेटी बनी है, रुस्तम शाह मोमन हमारा PTI का नुमाइंदा है। अब कैसे हो सकता है कि दोनों तरफ हम बैठ के दोनों तरफ से फैसले करें? और दूसरी बात यह कि हमें तो किसी ने एतमाद में नहीं लिया था। देखिए, नाम अब तजवीज करते हैं तो वो पूरी पार्टी उस पर डिबेट करती है। हम हो सकता है पूरी पार्टी डिबेट कर लेती कुछ और, लेकिन आज जो पार्टी ने फैसले किया, कोर कमेटी ने बड़े सोच समझ के फैसले किया। रिजर्वेशंस क्या है? क्यों नहीं है इमरान खान साहब बैठे? मैंने आपसे कहा ना, दोनों तरफ से तो नहीं हो सकता है कि दोनों तरफ PTI बैठ के फैसले करे। हुकूमत पाकिस्तानी, इस तरफ भी पाकिस्तानी, भी पाकिस्तानी, और सबसे बड़ा मसला पाकिस्तान का। रुस्तम शाह मोमन साहब हमारी नुमाइंदगी कर रहे हैं, PTI की नुमाइंदगी हो रही है ऑलरेडी। तो ये देखें, हुकूमत तो सब कुछ ऐसा नहीं हो सकता है कि हुकूमत दूसरे के कंधों में बंदूक रख के चलाती रहे। खुद भी आगे आए ना, कुछ अपने जिम्मेदारी भी पूरी कर। अब ये तो आप मुझे बताएं ना, हुकूमत कौन है, हुकूमत का बंदा है वहां पे बैठा हुआ है। ये सारी चीजें हैं, ये बड़ी रिस्पांसिबिलिटी आती है। इस तरह हो नहीं सकता है कि बगैर किसी, अब देखें मौलाना फजलुर रहमान साहब क्यों बैकआउट कर रहे हैं, वजह तो होगी ना, बगैर वजह के तो नहीं हो सकता है। ठीक, तो ये जमशेद साहब, दस्ती साहब ये बताइएगा कि क्या वाकई मुनाफकत हो रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो सब गुजारिश है, पहली तो चीज है जी हमारी ये समझ से बाहर है कि एक अचानक कमेटी का नाम आ गया। पहले बल्कि एक ऑपरेशन शुरू हो गया जो कि बन्नू में एक वाक़या, उसके बाद वो आर्मी ने भी वहाँ चढ़ाई की, ठीक है। और अचानक वज़ीर आज़म साहब असम्बली में आते हैं और वो एक ऐलान कर देते हैं ये कमेटी बन गई और बोला। उससे पहले उन्होंने एक दिन पहले उन्होंने अपनी पार्टी को इत्मीनान में लिया और उन्होंने कहा जी हम ऑपरेशन करने जा रहे हैं। हमारा जो सिस्टम है ना, इसके पीछे किसी और का हाथ है। और जो कुछ बाहर वो ऐसी ताकतें, अमेरिका, जब तक अमेरिका को इत्मीनान में नहीं लेंगे। अभी भी इस वक्त जब हकीम उल्लाह मसूद का वाक़या हो गया, इन्होंने इत्मीनान में लिया। आज ताज़ा तरीन आपको बात बता रहा हूँ कि मौजूदा हुकूमत फंस गई है। उन्हें फिर हुक्म मिला है कि आप ये क्या करने जा रहे हो, आपने हमें इत्मीनान में नहीं लिया।
اور آپ نے اچانک کمیٹیوں بنا دی فلاں کی، اب بھی وہ پریشان ہے، اور اس وقت تک میاں صاحب کو کوئی کلینس نہیں مل رہی کہ ہم کیا کریں، وہ نہیں چاہ رہے، جب تک امریکہ نہیں چاہے گا اس تک معاملات ہمارے آگے نہیں جائیں گے۔ تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ کوئی مذاکرات ہوں گے، ایک مجھے ٹوپی ڈرامہ نظر آ رہا ہے، اور اس میں گیم ہے اور منافقت ہے، ایک دوسرے کو نیچا دکھا رہے ہیں۔ اب جی نہیں، کون غیر سنجیدہ؟ حکومت غیر سنجیدہ ہے یا طالبان کی طرف سے جو کمیٹی بنی؟ سر دیکھو، حکومت پہ اب کوئی اعتماد کرنے کو تیار نہیں، حکومت غیر سنجیدہ، حکومت نے اس کو سیریس لیا ہی نہیں آج تک، ماضی کی قراردادیں۔ دیکھیے کمیٹی کے اوپر کسی نے اعتراض نہیں کیا اب تک۔ گزارش ہے کہ دیکھو کمیٹی تو بن گئی، ٹھیک ہے، ان کی مہربانی، ممبران بھی حاضر ہو گئے، انہوں نے تو کہا ٹھیک ہے، جیسے حضرت صاحب نے کہا کہ ہم حاضر بیٹھے ہیں امن کے لیے، انہوں نے بھی کہا ٹھیک ہے، ہر آدمی کہہ رہے ہیں۔ ہم نے بھی پہلے دن سے مشورہ دیا تھا کہ آپ نے ایک تجربہ کر لیا لال مسجد والا، وہ تجربہ آپ کو مہنگا پڑا، آج تک ہم ان کو کبھی بھی حضرت کو، آج میں ان کو، بلکہ میری آج پہلی ان سے ملاقات ہے، مگر ایک نظریہ ہے، ایک لڑ رہے ہیں تو اپریشن کی بات جو کر رہے ہیں یہ میاں مٹھو پھر نظر نہیں آتے، یہ پاکستان ہے، عوام ہے، پاکستانی عوام ہے، اس سے لڑائی ہماری فوج کی کبھی ہی نہیں بنتی، پوری کوشش ہوگی، مذاکرات حل ہے، مگر مذاکرات پہ منافقت چل رہی ہے، ایک دوسرے کو نیچا دکھا رہے ہیں، اور ان کو پتہ ہے جی اس کا گراف گر جائے۔ منافقت کس طرف سے چل رہی ہے؟ دیکھو نا، میں جو سب بات ہے، پہلی تو چیز ہے جو کمیٹی ہے اس کی آئینی پوزیشن ہونی چاہیے، اس کی قانونی حیثیت ہو کہ آپ کا آئین کیا کہتا ہے، کوئی اس پہ کوئی نہیں ہے، ٹھیک ہے جی آپ مرضی چاہیں۔ اس پہ کوئی اعتراض نہیں کیا تھا، کسی نے مجھے صاحبزادہ صاحب کو لینا تھا، اس کے بعد آپ کی طرف آؤں گا، صاحبزادہ صاحب کو لینا تھا۔ صاحبزادہ صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ کا ویو بالکل مختلف ہے، کیونکہ تمام سیاسی جماعتیں یہ کہہ رہی ہیں، ایون دستی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ مذاکرات ہی حل ہے اس کا، لیکن آپ یہ کہتے ہیں کہ آپریشن ہونا چاہیے۔ اب سوال یہ ہے کہ اگر فرض کیجئے ایک آپریشن ہوگا تو وہ کرے گا کون اس ملک میں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چودھری صاحب، ابتدان تو میں سب سے پہلے دستی صاحب کی بات کو انڈورس کرتا ہوں۔ یہ کمیٹی کے اوپر ہم نے بہرحال اپنی کیپیسٹی کے اندر محب وطن کونسل نے اعتراض کیا ہے۔ یہ کمیٹی مکمل طور پہ غیر جمہوری ہے، کیونکہ آپ یہ دیکھیں طالبان کی طرف سے جو کمیٹی بنائی گئی ہے وہ جمہوری ہے، اس میں حکومتی اتحاد میں شامل تمام پولیٹیکل پارٹیز کے نمائندے شامل ہیں، اور ہماری حکومت کی طرف سے جو کمیٹی بنائی گئی ہے اس نے ایوان بالا اور ایوان زیری میں سے کسی ایک رکن کوئی سہل نہیں سمجھا کہ وہ اس کمیٹی میں بیٹھ سکے، جس کا نالج بھی شاید زیادہ ہوگا، جس کا سٹیک بھی شاید زیادہ ہوگا، اور جو اچھے طریقے سے بیان بھی کر سکے گی۔ اور دوسری بات میں عرض کر سکوں، آپ کو اعتراض کمیٹی پر ہے یا مذاکرات پر ہے؟ دونوں پر ہے۔ کمیٹی کی تو قانونی حیثیت ہی کوئی نہیں ہے۔ مذاکرات کی جہاں تک بات ہے، یہ دیکھیں میں آپ کو عرض کروں، حکم ہے تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاسم والعدوان، کہ تم نیکی اور بلائی کے کام پر تعاون کرو لیکن تم گمراہی کے کام پر تعاون نہ کرو۔ نیکی یہ ہے کہ آپ اصلاح معاشرہ کے لیے ایک پازیٹیو رول پلے کریں، اور وہ پازیٹیو رول یہ ہے کہ اگر آپ کو اسلامک اسٹیٹ کے اندر کسی بات سے اعتراض ہے تو آپ اس کو آئینی جمہوری شرعی طریقے سے اس اعتراض کو اٹھائیں۔ ولا تعاونوا علی الاسم والعدوان، کہ تم قتل و غارت نہ کرو، تم اپنی بات کو حکومت کے ایوان تک پہنچانے کے لیے شہزادہ صاحب کی آواز جو ہے نا وہ ہم تک نہیں پہنچ رہی۔ مولانا یہ بتائیے گا کہ دو مذہبی جماعتوں کی طرف سے اختلافات آنے شروع ہو گئے ہیں، آپ کا کچھ ویو ہے، صاحبزادہ صاحب کا کچھ ویو ہے، کم از کم مذہبی جماعتوں کو تو اکٹھا ہونا چاہیے اس مسئلے میں۔ دیکھیں، ہم اس بات میں بعض مذہبی جماعتی یہ کہتے ہیں پاکستان میں اسلامی نظام نافذ ہے، لیکن میں اس سے اختلاف کروں گا۔ دیکھیں، پاکستان کے آئین میں یہ بات تو لکھی گئی کہ سپریم لا قرآن و سنت ہوگا، لیکن آج تک اس پر عمل نہیں ہوا۔ دیکھیں، پاکستان میں روزانہ ہزاروں چوریاں، ہزاروں ڈاکے، ہزاروں قتل، ہزاروں عصمت دریاں، بدکاریاں، زنا کے اڈے چل رہے ہیں، لیکن کہاں ہے وہ؟ اگر اسلامی قوانین ہیں تو اگر یومیہ یہ تعداد ہے تو وہ لاکھوں کی تعداد میں جو ہے سالانہ لاکھوں چوریاں، ڈکیتیاں، عصمت دریاں ہو رہی ہیں۔ آخر آج تک کسی ایک کو چور کو سزا ہاتھ کاٹنے کی نہ دی جا سکی۔ اگر وہ ہے قانون تو کہاں ہے؟ دکھا دیجئے۔ کسی ایک ڈاکو کو سزا نہیں مل سکی، ایک زانی کو، بچیوں کی عصمت دریاں کئی لوگ کر رہے ہیں، آئے دن واقعات ہو رہے ہیں۔ یہ سارے لوگ یہ بتا دیں، خدا کے لیے بتا دیں کہ اس کا حل کیا؟ حل ان کے پاس بھی نہیں ہے۔ ٹیبل ٹاک تو کر لیتے ہیں کہ بہت ظلم ہوا، بہت ظلم ہوا۔ آخر اللہ کا قرآن ویسے تو نہیں ہے۔ جس خالق نے ہمیں پیدا کیا ہے، جو مالک نے پیدا کیا ہے، وہی سمجھ سکتا ہے کہ یہاں امن کیسے آ سکتا ہے۔ تو میں یہ عرض کرتا ہوں اسی قرآن و سنت کو نافذ کر دو۔ باقی یہ بات کرنا کہ جگہ جنگ کرے، دیکھیں یہ مناسب نہیں ہے۔ اگر امریکہ افغانستان میں طالبان سے پوری دنیا کی طاقتوں کو ملا کر اگر جیت نہیں سکا تو ان طالبان سے جنگ جیتنا مشکل ہے۔ یہ ہمارے سپاہی تھے، ہم نے ان کو دوسری طرف دھکیل دیا ہے۔ آج بھی ہمارے سپاہی حامد صاحب کو آپ کے ساتھ شامل کیا۔ حامد صاحب یہ بتائیے گا کیا ہم جنگ لڑ سکیں گے؟ اور اگر فرض کیجئے لڑنا ہے تو کس نے لڑنا ہے؟
चौधरी साहब, पूरी कौम लड़ेगी, हमारी फौज लड़ेगी, 6th biggest आर्मी इन द वर्ल्ड, द 2nd मोस्ट ट्रेन्ड आर्मी इन द वर्ल्ड। आपके पास इक्विपमेंट है, आपके पास वो जज्बा है जो पूरी दुनिया की किसी फौज के पास नहीं है। मसला यह है, देखें, अगर कोई सजा नहीं दी जाती तो उसमें कसूर कानून का नहीं है। 1973 का आइन शरी है, और मैं आपको अर्ज करूं, अगर उसके अंदर कोई गैर शरी शिक मौजूद है तो मसला यह है कि उसको आप इस्लामी निज़ाती काउंसिल में जाके डिस्कस करें और उस मामले को बाहर निकालें। आपका तो फर्ज आप जिहाद के लिए अदलिया के खिलाफ जो सजा नहीं देती। और जहां तक इस बात का तज़किरा है, पाकिस्तान की जेलों में हजारों की तादाद में ऐसे लोग मौजूद हैं जिन्हें कत्ल गारत के जुर्म में, जिन्हें जना के जुर्म में, जिन्हें बुराई के जुर्म में, जिन्हें मुआशरे में फसाद फैलाने के जुर्म में सजाएं हुई हैं। हजारों को सजाए मौत दी गई है। तो हम ये नहीं कह सकते कि आप एक भी मिसाल दिखा नहीं सकते। मसला यह है कि हमने शरीयत को अपने घर की लौंडी समझ लिया। हम में से जो ये चाहे अपने हाथ में डंडा उठाए, बाजार में निकले, लोगों की दुकानें तोड़ फोड़ कर दे, लोगों की दुकानों को आग लगा दे, लोगों की सीडीज को आग लगा दे, और फिर हम ये कहें कि जनाब इस मुल्क में शरीयत नाफज की जा रही है। दरअसल ये मुज़ाकरात, हम जिस बुनियाद पर इसकी मुखालफत कर रहे हैं वो ये है कि इस मुल्क में मुज़ाकरात के नाम के ऊपर तालिबान की शरीयत नाफज करने की कोशिश की जा रही है। जी मौलाना, आप फरमाइए। देखें, मैं तो ये अर्ज करता हूँ, तालिबान की शरीयत न लें। कुरान हमारे पास मौजूद है, हामिद रजा साहब का भी है, हमारा भी है, शिया सुन्नी बरेलवी सबका है ना। मानते इस कुरान को तो सबका ईमान है ना। इस कुरान को तो खुदा के लिए नाफिज कर दें, सुन्नत रसूल को तो नाफिज कर दें। जनाब 1973 के आईन में, 1973 के आईन में कार्रवाई की रिपोर्ट यह है कि जो है हैदराबाद के करीब टंडो मीर मोहम्मद में 2 दर्जन से ज्यादा बच्चों के फरोख्त के इदारे 50 साल से चल रहे हैं। आज रिपोर्ट यह है कि बदकारी के अड्डे खुल चुके हैं। आखिर ये उलमा कहाँ हैं अगर ये बात करते हैं? बाकी देखिए, अगर लड़ने की बात है, मैं एक गुजारिश करूंगा, खुदा के लिए इस पर गौर करें। पहली बात तो ये, हम माजी को भूलना चाहते हैं। लाल मस्जिद वालों के साथ बहुत जुल्म है। मैंने आज भी एक प्रोग्राम में कहा, मैंने कहा जी मैं परवेज मुशर्रफ को गले लगाने तैयार हूं। कुरान और सुन्नत, कुरान को वो भी मानते हैं, मैं भी मानता हूं, सुन्नत को वो भी मानते हैं। माजी के फैसलों को छोड़ दें। जो हुआ परवेज मुशर्रफ से, जो हुआ वो मैं माफ करता हूं। आए कुरान को अपना लें, एक हाथ में कुरान ले, एक हाथ में हदीस लें। क्या किसी को इनकार है? लेकिन ये जो हमेशा ये जो बातें करते हैं, जंग की बातें करते हैं, ऐसा कर लेते हैं एक अमन लश्कर इन लोगों का बना दें। ये जो बातें कर रहे हैं, बात रह गए, फौज को थोड़ा सा पीछे कर दें और इनको कहीं जाके लड़ो। हम बातें नहीं कर रहे, बातें आपने की। फौज का जज्बा है, फौज को कुफार के साथ लड़ाया जाए तो उसका जज्बा है। आपने वायलेशन ऑफ लॉ की, आपने इस्लामी रियासत की रेट को चैलेंज किया, आपने पाकिस्तान आर्मी के जवानों के ऊपर गोलियां बरसाई। शर्म आनी चाहिए आपको ऐसी शरीयत की बात करते हुए, ऐसे इस्लाम की बात करते हुए, ऐसे मजहब की बात करते हुए। हम जंग की बात कर रहे हैं अपने सिक्योरिटी फोर्सेस के लिए। बड़े अफसोसनाक बात है, बहुत नुकसान हो चुका है। जी साहब क्या फरमा रहे हैं आप? मैं ये फरमा, देखिए मैं फरमान ही अर्ज कर रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ कि अगर आपने इसी चीज को लेना है कि जंग की बात, मैं जंग की बात इसलिए कर रहा हूँ कि लाल मस्जिद में जिन लोगों ने स्टेट की रेट को चैलेंज किया, जिन्होंने अपने हाथों में डंडे उठाकर बाजारों में दुकानों को आगे लगाई, जिन्होंने लोगों की प्रॉपर्टीज को गरक किया, इज दिस अ प्रॉपर वे कि मुल्क के अंदर शरीयत नाफिज की जाए? आप कॉन्स्टिट्यूशन मेरा राइट है, चौधरी साहब मेरा राइट है, मेरे घर में लाशें हैं। आपका हक है, लेकिन मैं ये समझता हूं कि लाल मस्जिद में जुल्म हुआ था, बच्चियों के साथ ये जुल्म नहीं होना चाहिए। आप मेरी बात सुने चौधरी साहब, मेरी रिक्वेस्ट सुनिएगा। पाकिस्तान में इस किलिंग के नाम पे, दहशतगर्दी के नाम पे सबसे बेसिकली अहले तशय्यो और अहले सुन्नत को निशाना बनाया गया। आप मुझे ये बतलाएं, क्या मुज़ाकरात का ये जो ढोंग रचाया जा रहा है, शुहदा के वारिसीन को इस हवाले से ऑन बोर्ड लिया गया? वो लोग जो कलदम जमातों के सरबराह हैं, वो लोग जो बैंड आउटलेट्स के सरबराह हैं, वो लोग जो तालिबान के वालिद होने के दावेदार हैं, आज आपने उन लोगों को कमेटी में बिठा दिया। हम लोग जिनके घरों में लाशें हैं, जिनकी माओ बहनों ने अपनी लाशें दी, कल यहां पर हजारों का इज्तिमा था कोयटा के अंदर, जिसके अंदर लोगों ने इस मुज़ाकरात को रिजेक्ट कर दिया। आप देखें जरा, हम इस कोयटा में उस जगह पर बैठकर जहां पर ये कहते हैं कि जी सब तमाम मामलात हमारे लिए क्लियर है, वो जरा कल वहां की क्लिपिंग उठा के देखें। हजारों की तादाद में कौम थी। और मैं कहता हूं, अगर आप मुज़ाकरात, मेरा इख्तिलाफ राय मेरा कानूनी हक है, मेरा शरई हक है, मुझे कोई नहीं रोक सकता, मैं ये राय इख्तिलाफ राय करने का हक रखता हूं। अगर आप मुज़ाकरात करना चाहते हैं, आप एक रेफरेंडम करवा लें पूरे पाकिस्तान के अंदर, आपको पता लग जाएगा कि कौम मुज़ाकरात चाहती है या कौम मुज़ाकरात नहीं चाहती। और अब आप देखिए, जो पार्टियां कल तक कहती थी मुज़ाकरात हमने करने हैं, आज वो तो मुज़ाकरात से आउट हो गई।
انہوں نے مذاکرات کا اور اب انہوں نے اپنے حساب سے اپنے آپ کو باہر نکالنا شروع کر دیا. اور موجودہ حکومت نے بڑے آسان طریقے سے, میں تو بارہا عرض کر چکا, موجودہ حکومت نے بڑے آسان طریقے سے سارے کا صاحب آپ ساتھ رہیے گا, میں بریک لینی ہے, بریک کے بعد وسط ایک جو سوال صاحب نے بھی اٹھایا اور اس وقت پاکستان کے زیادہ تر سوچنے والوں کے ذہن میں اٹھ رہا ہے کہ کیا دو جو ارکان ہیں وہ جس طرح پی ٹی آئی نے اپنا نام واپس لیا اور مولانا فضل الرحمان صاحب نے اپنا نام واپس لے لیا, اس کے بعد بھی یہ مذاکرات کا عمل جاری رہے گا یا پھر یہ تعطل کا شکار ہو جائے گا اور یہ ایک نئی بحث شروع ہو جائے گی پاکستان میں. ایک چھوٹی بریک اور بریک کے بعد واپس آ رہے ہیں. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. خواصت آپ کو یاد ہوگا کہ 27 جنوری کو ہم نے عمران خان صاحب کے ساتھ ایک پروگرام کیا تھا پشاور میں. وہاں عمران خان صاحب سے کے سوال بار بار میں پوچھتا رہا کہ مذاکرات کے معاملے میں آپ اپنا کو کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہیں. عمران خان صاحب نے اس پہ ایک بڑا دلچسپ جواب دیا تھا. پہلے وہ ملاحظہ کیجیے اور اس کے بعد شوکت صاحب کی طرف میں جاؤں گا. اگر وفاقی حکومت آپ سے رابطہ کرتی ہے اور آپ کو مینڈیٹ دے دیتی ہے اور اختیارات بھی دے دیتی ہے کہ جو آپ فیصلہ کریں گے ان کے ساتھ وہ حکومت سپورٹ کرے گی آپ کو, تو آپ تیار ہیں مذاکرات کرنے کے؟ مجھے پرائم منسٹر بنا دیں, میں آپ کو مسئلہ حل کر کے دکھا دیتا ہوں. اور پھر اگلا سوال یہ کہ نواز شریف کا کیا کام ہے؟ اگر میں نے یہ کام کرنا ہے, جن کو مینڈیٹ دیا ہوا ہے, جو آئے ہیں ڈائیلاگ کے نام پہ اور امن کے نام پہ, ان کا پھر کیا کام ہوا؟ اچھا, اس میں کوئی شک نہیں کہ عمران خان صاحب کو حکومت کی طرف سے تو یہ نمائندگی نہیں دی گئی, یہ اختیار نہیں دیا گیا کہ وہ مذاکرات کریں, لیکن طالبان کی طرف سے ان کو پورا مینڈیٹ دیا گیا ہے کہ اگر آپ نیگوشیشن کر سکتے ہیں تو آپ کر دیں. لیکن عمران خان صاحب نے آج اس کمیٹی کا حصہ بننے سے انکار کر دیا. شوکت صاحب, کیوں صرف پرائم منسٹر بن کے ہی مسئلہ حل کر سکتے ہیں؟ دیکھیں, تھوڑا سا اس کو جو ہے نا غلط طور پہ لیا جا رہا ہے. دیکھیں, جو وفاقی حکومت نے جو کمیٹی بنائی ہے اس میں ہماری نمائندگی موجود ہے. جو طالبان کی طرف سے کمیٹی بنائی ہے اس میں ہمارے اتحادی موجود ہیں, پروفیسر ابراہیم صاحب. اس کے بعد یہ صوبائی حکومت کو ہدایت کی گئی کہ پوری طرح فیسیلیٹیٹ کریں, تو اس میں تو ہم تیار ہیں. تو یہاں پہ عمران خان کا کیا مقصد پھر اور کیا رہ گیا؟ پھر دوسرے کے جو کور کمیٹی ہے ہماری, انہوں نے ڈیسائیڈ کیا عمران خان کو کہ جی ادھر بھی نمائندگی ہے, ادھر بھی ہماری حکومت کی نمائندگی ہے. تو پھر یہ خواہ اس کو ایشو نہ بنایا جائے. ہم ان کے ساتھ ہیں, جو بھی مذاکرات ہوں گے پوری طرح تعاون کریں گے, فیسیلیٹیٹ کریں گے. اگر طالبان کے پی میں آ کر مذاکرات کرنا چاہتے ہیں پوری طرح فیسیلیٹیٹ کریں گے گورنمنٹ کے پی کے انشاءاللہ, جو بھی ضرورت پڑے گی. تو یہ ایک ایشو نہ بنایا جائے. دوسرے دیکھیں, ہم جو چاہتے ہیں وہ کہ ہم چاہتے ہیں کہ ٹرانسپیرنٹ ہو یہ نہ ہو کہ خفیہ مذاکرات ہو بعد میں پتہ چلے کہ جی کیا ہوا. بالکل ہونے چاہیے صاف ستھرے, شفاف, تاکہ پتہ چلے کہ کون اس میں ڈیلے کر رہا ہے, کون اس میں انگلیاں مار رہا ہے, اس کو خراب کر رہا ہے, سبوتاج کر رہا ہے. یہ چیزیں سارے سامنے. دوسرے ٹائم لائن, کہ ہمیں پتہ تو ہونا, یہ نہ ہو کہ پھر 8 مہینے گزر جائیں کوئی پتہ ہی نہ ہو. ٹائم لائن رکھا جائے کہ جی اس پیریڈ میں ہم نے اس کو حل کرنا ہے. اچھا, مولانا نے ایک تجویز دی, انہوں نے کہا کہ آپ آن کیمرہ کریں, کیمرہ لگائیں, پوری قوم اس مذاکرات کو دیکھیں. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ مولانا کی یہ بات جسٹیفائیڈ ہے؟ اس میں بہت ساری چیزیں ہیں, مجھے نہیں سمجھ آتی ہے کہ اگر یہ تو دیکھیں, یہ تو جب بیٹھیں گے دونوں طرف سے, یہ ڈیپینڈ کرتا ہے ان کمیٹیوں پہ جن پہ اعتماد کیا گیا ہے. یہ فیصلہ تو وہی کر سکتے ہیں, ہم تو وہ فیصلہ نہیں کر سکتے. لیکن یہ میں ضرور کہوں گا کہ اگر آپ پرائم منسٹر کو چاہیے کہ وہ سب سے پہلے امریکہ سے یہ گارنٹی لے کہ جی ڈرون حملے نہیں ہوں گے. اگر آپ ڈرون کریں گے نا تو پھر یہ سارا ڈرون ہی ہو جائے گا. یہ اس کے لیے لازمی ہے کہ ڈرون حملے بند کیے جائیں اور سیز فائر ہو دونوں طرف سے. یہ نہیں ہو سکتا ہے کہ آپ جنگ بھی لڑیں ساتھ مذاکرات بھی, اس طرح نہیں ہوگا. سیز فائر دونوں طرف سے, ٹائم لائن سب پوری دنیا کو پتہ چلے کہ جی اس ٹائم میں ہم نے کرنا ہے. میں پوری طرح امید رکھتا ہوں انشاءاللہ کہ مذاکرات کامیاب ہو سکیں. مولانا کی طرف آؤں. مولانا, کیا آپ گارنٹی کرتے ہیں طالبان کی طرف سے کہ جب تک یہ مذاکرات چلتے رہیں گے اس وقت تک طالبان کی طرف سے کوئی حملہ نہیں ہوگا پاکستان میں؟ دیکھیے, بات یہ ہے کہ ابھی تو بہت ابتدائی بات ہے نا, ہم تو ان سے ملاقات ہوگی تو بات کریں گے. ہم نے تو ابھی کل کمیٹی کے ساتھ ہمارے آپس سے ملاقات ہو رہی ہے. ان رابطہ ہوا ہے طالبان کے ساتھ آپ کا؟ طالبان کے ساتھ پہلا میرا ایک رابطہ انہوں نے کیا تھا, قاری حکیم اللہ نے, کہ آپ ہماری طرف سے نمائندہ بن جائے. میں نے ان سے کہا کہ بات یہ کہ اصل معاملہ آپ کا ہے, آپ ہی اپنی مذاکراتی کمیٹی تشکیل دیں. انہوں نے کہا جی آپ وہاں بات کریں, پھر ہم بھی تشکیل دے رہے ہیں, یعنی ہم ہوں گے. اور اس کے بعد آج بھی مولانا یوسف شاہ صاحب جو سیکرٹری ہیں مولانا سمیع الحق صاحب کے, ان کا رابطہ ہوا ہے, تو ان کی
بات ہوئی ہے تو انہوں نے کہا جی بالکل آپ بات چیت چلائیں. تو بہرحال یہ تو ابتدائی بات ہے, جب بات ہوگی تو انشاءاللہ ہم حکومت سے بھی اپیل کریں گے, ان سے بھی اپیل کریں گے. کل آپ کی میٹنگ ہے حکومتی کمیٹی کے ساتھ, آپ کیا مذاکرات, کیا مطالبات لے کے جا رہے ہیں مذاکرات میں؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ایک چیز میں نے پہلے عرض کی ہے, اگر ہم اس مطالبے پر سنجیدہ ہوئے تو میں آج سے نہیں, حضرت مولانا عبداللہ شہید رحمۃ اللہ علیہ, میرے والد صاحب کا بھی یہی موقف تھا, ہمارا بھی یہی موقف ہے, اور ہم قطعاً نہیں کہہ سکتے کہ عبدالعزیز کا اسلام چاہیے, فلاں طالبان کا اسلام چاہیے, نعوذ باللہ کوئی ایسی بات نہیں ہے. اسلام ہم وہ کہتے ہیں جو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آیا, اللہ کا قرآن اور نبی کی حدیث ہے. اس میں کوئی تنازع پیدا کرنا یہ افسوس کی بات ہے. آپ کی طرف سے یہ مطالبہ کل پیش کیا جائے گا کہ شریعت نافذ کی جائے؟ ہم پوچھیں گے کہ کیا اگر افغانستان میں طالبان یہ مطالبہ ہم سے کرتے ہیں کہ حکومت سے بات کریں, کیا آپ اس میں کتنی پیش رفت کر سکتے ہیں؟ اگر تو پیش رفت کر سکتے ہیں تو ہم بھی آگے بڑھیں. اگر آپ اس کو سرے سے کہتے ہیں کہ یہ تو ہو ہی نہیں سکتا, تو پھر اس میں ہمیں سوچنا پڑے گا کہ ہم اس کا حصہ رہیں یا نہ رہیں. دیکھو اس پہ میں حضرت ہیں, بڑے بزرگ ہیں, اس مسئلے پہ تو کبھی بھی مذاکرات چل ہی نہیں سکتے. حکومت کا پتہ ہے, حکومت کی پوزیشن کا, اور حکومت کے پیچھے جو کچھ لوگ ہیں, یہ تو سوال ہی پیدا نہیں. میں اب کلیئر بات کروں, اس پہ تو بات نہیں چل سکتی. اس کے علاوہ کوئی اور چیزیں ہوں گی تو یہ بات چلے گی, کیونکہ حکومت کا تو ہمیں پتہ ہے کہ حکومت کتنی حیثیت میں ہے, یا حکومت کس ٹائم کیا پوزیشن ہے. دوسری چیز کے پہلے تو میں کلیئر کروں کہ حامد صاحب نے ایک بات کی ہے کہ بلال مسجد پہ جو کچھ ہوا درست ہوا, یہ اچھی بات نہیں ہے. اس لیے ہمارے علماء کرام ایک دوسرے کو کرتے کرتے آج ایک آگ لگی. ہم ہمیشہ کہتے ہیں, ہم علماء کرام کو میں احترام کرتا ہوں, علماء کرام ایک دوسرے کو, اس کی آگ لگ گئی, اس کا گھر جل گیا, اس کا مدرسہ جل گیا, یہ چیزیں بری ہیں. میں حامد صاحب کو کہوں گا کہ اس لفظ کی معذرت کریں, بلکہ مولانا صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ میں مشرف جیسے دشمن کو بھی گلے لگانے کو تیار ہوں. یہ اچھی بات ہے کہ اگر کوئی ایک بات آگے چل سکتی ہے تو یہ چیزیں, پر سب سے پہلے میں کہتا ہوں کہ یہ علماء کرام متحد ہو کر بیٹھے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ معاملہ چلے ہیں, کچھ لوگ حکومتی طرف سے کمیٹیوں میں یہ باتیں بھی آ رہی ہیں, اور کافی لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی اس میں جاسوس بھی بیٹھے ہیں, اس میں فلاں بھی بیٹھے ہیں. مثلا ایک چیز ہے کہ جب ہمارے سیاستدان میڈیا کے سامنے آتے ہیں, کچھ کہتے ہیں, سچ سب اندر ان کا کچھ ہے. میں اس لیے کہتا ہوں کہ منافقت کی ایک حد ہے, اور ان کی یہ بتائیے گا کہ کیا شریعت کا مطالبہ غلط ہے؟ کیونکہ مولانا صاحب کا یہ کہنا ہے کہ کل جب یہ تشریف لے جائیں گے کمیٹی, 3 رکنی کمیٹی, اب تو یہ 3 رکنی کمیٹی جب 4 رکنی کمیٹی حکومت کے سامنے بیٹھے گی تو اس وقت ان کا پہلا مطالبہ یہ ہوگا کہ حکومت یہ گارنٹی کرے کہ وہ شریعت نافذ کرے گی پاکستان میں. جی چوئی صاحب, سب سے پہلے تو میں جمشید دستی صاحب میرے بھائی ہیں, انہیں میں ایک بات واضح کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے بڑی اچھی بات کی, میری توجہ اس جانب میں مبذول کروائی. میں نے یہ ہرگز نہیں کہا کہ لال مسجد میں جو ہوا وہ بہت اچھا ہوا. میں نے صرف یہ کہا کہ وہاں پر سے بھی جو باہر نکل کے لوگوں کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا وہ بھی صحیح نہیں تھا. بہرحال وہ ایک علیحدہ میٹر ہے, لیکن یہ میں نے کسی بھی قسم کی کلنگ کو جسٹیفائی الحمدللہ ہم نہیں کرتے. ایک بات میں یہ واضح کرنا چاہتا ہوں. دوسری بات چوئی صاحب, آپ نے ابھی جو ایک حوالے سے میں ایک اور بات عرض کر دوں, آپ نے جو ابھی سوال کیا تھا صرف 1 سیکنڈ کے لیے مجھے ریپیٹ کر دیں گے کائنڈلی, تاکہ میں ذرا. جی سوال یہ ہے کہ کیا شریعت کا مطالبہ غلط ہے؟ کیونکہ کل مولانا یہ مطالبہ لے کر حکومت کے سامنے جا رہے ہیں کہ حکومت پہلے یہ گارنٹی کرے کہ وہ شریعت نافذ کرے گی, اس کے بعد طالبان سے بات ہو سکے گی. چوئی صاحب, میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ 1973 کا جب آئین بنایا گیا تھا تو یہ آج جتنی پولیٹیکل پارٹیز آلموسٹ جو اس کے بعد بنی ان کی بات میں نہیں کر رہا, جو ابھی مذہبی جماعتیں موجود ہیں جو شاید طالبان کی طرف سے مذاکراتی کمیٹی میں بھی شامل ہیں, ان کے بڑوں نے ہی یہ آئین بنایا تھا اکارڈنگ ٹو دا شریعہ, اکارڈنگ ٹو دا قرآن اینڈ اکارڈنگ ٹو دا سنہ. اب اگر اس کے اندر 1973 کے کانسٹیٹیوشن کے اندر کچھ چیزیں ماورائے شریعت ہیں تو اس کے لیے آئین میں ایک باقاعدہ طریقہ کار ہے کہ آپ نے اسلامی نظریاتی کونسل بنائی ہے. اسلامی نظریاتی کونسل اپنی سفارشات بھجوائے اور وہ ماورائے اسلام جو شرع چیز ہیں ان کو ختم کر دیا جائے. جہاں تک شریعت کا سوال ہے تو چوئی صاحب, پھر میں طالبان نے جو شریعت نافذ کی تھی, چونکہ پریزنٹلی ان کو رن بھی افغانستان سے کیا جا رہا ہے, وہ ملا فضل اللہ انسانیت کا قاتل بیٹھا بھی افغانستان میں ہے, تو پھر چوئی صاحب افغانستان میں جو شریعت رائج تھی نا اس کے مطابق اگر آپ, میں چونکہ آپ کو دیکھ نہیں پا رہا, اگر آپ ٹائم میں ہیں تو آپ براہ راست بات کریں, یہ غلط ہے کیونکہ جو فضا بن گئی پاکستان میں آپ یہ معاملہ کو حل کرنا چاہیے, بجائے اس قسم کے تانازنی کریں گے بات کریں گے تو اس سے مسائل بڑھ جائیں گے. میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ دائرے کے اندر رہ کے بات کریں.
चौधरी साहब मैं रिक्वेस्ट करूंगा, देखिए मैं नहीं बाहर गया कहीं भी, मुझे आप ये बतलाइए कि आपकी रियासत ने उसके ऊपर हेड मनी क्या इसलिए रखी थी कि वो शहादा की कब्रों पर आकर फूल चढ़ाते हैं, या वो पाकिस्तान का सेटअप सही कर रहे हैं? अब जो क्रिमिनल है उसे क्रिमिनल कहेंगे, जो मर्डरर है उसे मर्डरर कहेंगे। या तो आप मुझे बतला दें कि मैं गलत कह रहा हूं कि मुल्ला फजलुल्लाह के सर के ऊपर हेड मनी नहीं है, तो मैं अपने अल्फाज वापस लेता हूं कि मेरे से बहुत बड़ा जुर्म हो गया। अच्छा, मसला ये है कि अगर फर्ज कीजिए आपकी बात दुरुस्त है, तो आप रियासत उसको फ्रीक समझ रही है, वो फ्रीक समझ के उसके सामने बैठ रही है। उन्होंने अपनी कमेटी बना दी रियासत ने, और उसके साथ साथ तालिबान की तरफ से एक कमेटी बन गई। जब ये दो कमेटियां आ गई और आमने सामने बैठ रही, तो इसका मतलब ये है कि अब आप मुजरिम को मुजरिम नहीं समझ रहे, अब आप उसको फरीक समझ रहे हैं। मैं यहाँ पे छोटे ब्रेक के बाद मैंने दोबारा मौलाना की तरफ से आना है, और उससे पहले शौकत साहब के साथ एक छोटा सवाल करना है कि फर्ज कीजिए अगर कोई तीसरा ग्रुप इसमें शामिल है, तो उस ग्रुप से कौन निपटेगा? छोटे ब्रेक को, ब्रेक के बाद वापस आ रहा है। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद ख्वासत। कल जो पेशावर का वाकया हुआ था उसमें 5 अफराद जहां बहक भी हो गए। वाकया साबित करता है कि कोई एक तीसरी पार्टी भी है जो इस वक्त पाकिस्तान में सरगर्म अमल है। अब सवाल यह है कि इस तीसरी पार्टी से कौन निपटेगा? क्योंकि फर्ज कीजिए हम तालिबान को एंगेज कर लेते हैं, तालिबान हुकूमत के साथ एंगेज हो जाते हैं, और दोनों ये फैसला कर लेते हैं कि जंग नहीं होगी, और हम इस किस्म का कोई वाकया हमारी तरफ से सरजद नहीं होगा जिसमें मासूम लोग मारे जाएंगे। तो ये तीसरा फरीक, जो तीसरा ग्रुप जो इस वक्त सरगर्म अमल है, उससे कौन निपटेगा? शौकत साहब, उसका तदारक क्या हो सकेगा जो तीसरा फरीक इस वक्त मैदान में मौजूद? देखिए चौधरी साहब, 11 साल जो दहशतगर्दी की जंग हुई ना, उसमें तालिबान के आड़ में बहुत सारे लोग अंदर घुस आए हैं, बहुत सारी कुव्वतें इसमें इन्वॉल्व हो गई है। और जाहिर है जब तालिबान के साथ मुज़ाकरात शुरू हो जाएंगे, अल्लाह करे कामयाब हो जाए, तो वो जो छतरी है वो हट जाएगी। फिर जो लोग रह जाते हैं उनसे निमटना फिर आसान है, इतना मुश्किल नहीं होगा इंशाल्लाह। पहली बात यह कि हम सिर्फ अपने घर को इन ऑर्डर कर दें, और ये तब होगा जब ये मुज़ाकरात कामयाब हों। और देखें, इसमें मेरे ख्याल से किसी को ये नहीं सोचना चाहिए पहले से ही कि जी ये नाकाम हो जाएंगे, ये हो जाएंगे। हमें अच्छी तरफ सोचना चाहिए, होप, हमें उम्मीद है अल्लाह से, और जो करता है अल्लाह ही करता है। तो अल्लाह से हमें पूरी तरह उम्मीद है कि अगर ये जो इतने 11 साल जंग हमने लड़ी, जो लोग जिनकी जुमात के पास 10 बंदे भी नहीं होंगे, वो भी घर में बैठ के कहते हैं जी हम लड़ेंगे लड़ेंगे, खुद तो आते नहीं है लड़ने, वो बेचारे, ये फौज भी तो किसी किन की बात कर रहे हैं? जो भी है, जो भी करते रहे हैं। माजी में आपको देखे जो पार्टियां हुकूमत में रही हैं, वो भी कहते रहे जी हम लड़ेंगे मरेंगे, लेकिन खुद वो कभी नहीं गए लड़ने के लिए। ये दूसरों को लड़ाना बड़ा आसान मसला बन गया, ये मसला बन गया सर। अमेरिकी डॉलर से खेल पेल होती रहती है, अमेरिकी डॉलरों से खेलना बंद किया जाए मेरे ख्याल से। हमें अभी अमेरिका की मजीद सपोर्ट नहीं चाहिए इस तरह। ठीक, मौलाना ये बताइएगा कि अभी साहबजादा साहब ने भी एतराज किया, और इस वक्त पाकिस्तान में बेशुमार लोग, बेशुमार ग्रुप हैं ये जो एतराज करते हैं कि तालिबान जो वो कालाधन भी है, तहरीक तालिबान पाकिस्तान, और इसके साथ साथ उनके खिलाफ FIR भी दर्ज है, फिर उनके खिलाफ मुकदमे भी दर्ज हैं, फिर उनकी हेडमरी भी तय हो चुकी है। तो जब एक रियासत ने पहले मुस्लिम डिक्लेयर किया, तो अब उनके साथ मुज़ाकरात जो होंगे उसकी आईनी पोजीशन क्या होगी? पहली बात तो यह है कि जिन लोगों ने ये सारा कुछ किया है, ये परवेज मुशर्रफ से शुरू है, सब कहते हैं उसने गलती की, उसने इनको अपना दुश्मन बनाया। उस गलती पर गलती करते चले गए हैं, तो उस गलती का इजाला होना चाहिए। वो जो टर्न लिया था, सब कहते हैं गलत लिया था, उसका इजाला। दूसरी बात ये देखिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई यहूदियों से, जिनके साथ जो है ना आपस में इख्तिलाफात थे, उनसे मुआहिदे नहीं किए अमन की खातिर मदीने में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुफ्फारे मक्का, जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 13 साल जुल्म और सितम ढाए, और जो है ना आपके साथियों पर जुल्म किए, क्या क्या जुल्म नहीं किए, दास्तान बड़ी तफसील है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकले, तो फिर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमला, और ओहद के मैदान में क्या जुल्म नहीं हुआ, कितने साथियों को शहीद किया, हजरत हमजा का कलेजा चबाया, ये सब कुछ। इसके बावजूद आपने सुलह हुदैबिया नहीं की। आपने कहा आओ, अबल का बड़ी आपने प्यारी बात फरमाया कि आओ मेरे साथ मुआहिदा कर लो और मुझे छोड़ दो दूसरों की तरफ, दूसरे कुफार की तरफ। अगर मैं गालिब आ गया तो तुम भी मेरे साथ दे देना, और अगर मैं जो है मगलूब हो गया तो तुम्हारा मतलूब हासिल हो जाएगा। तो देखिए, अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुफार से कर रहे हैं जिनसे आपकी बड़ी लंबी जंगें थी, 13 साल के जुल्म और उसके बाद जंगें, आपने मुआहिदे किए सुलह हुदैबिया के। आज अगर एक सुलह होनी जा रही है, मुझे तो अफसोस है कि कितनी जमातें उस सुलह को नहीं चाहती। जैसे हमारे इन्होंने सत्ती साहब ने कहा कि बाहर के अनासिर नहीं चाहते, हुकूमत खुद नहीं चाह रही, तो ये कैसे कामयाब होंगे जबकि बहुत सारी अपनी जमातें नहीं जी मुज़ाकरात नहीं होने चाहिए। भाई बात यह है कि ये अपने हैं, ये देखिए एक क्रिमिनल होते हैं, वो होते जो चोरी डकैती इस किस्म के,
ایک وہ ہیں جن کا ہمارے ساتھ کچھ اصولوں پر اختلاف ہے. قرآن کیا کہتا ہے؟ وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا, کہ اگر دو مومنوں کی جماعتیں آپس میں لڑے تو فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا, اور فرمایا اور اس کے بعد فرمایا کہ جب وہ آ جائیں تو پھر عدل و انصاف کے ساتھ ان کے درمیان صلح کرا دو. صاحب صاحب دیکھیے مومنوں کی جماعتیں ہیں یہ. جی ٹھیک. صاحب دیکھیے جو صورتحال ہے ہمارے سامنے وہ آپ کے سامنے ہے کہ ایک 10-11 سال سے اسٹیٹ لڑ رہی ہے, اس میں 51,000 لوگ شہید ہو چکے ہیں, اور اب پاکستان کے اندر اتنی جان نہیں ہے کہ یہ مزید شہادتوں کا بوجھ اٹھا سکے. لہٰذا ہمیں چاہیے کہ یہ مسئلہ حل کریں کسی نہ کسی طرح, اور اگر فرض کیجئے اس مذاکرات کے ذریعے مسئلہ حل ہو جاتا ہے تو بہت بڑی بات ہے یہ, اور پاکستان کی کامیابی ہوگی. اور اگر فرض کیجئے یہ مذاکرات ناکام ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد جنگ ہی ایک آپشن بچے گا, اور اس میں میرا خیال یہ ہے کہ بہت نقصان ہوگا دونوں طرفوں سے. تو آپ مذاکرات کو سپورٹ کیوں نہیں کرتے صاحبزادہ صاحب؟ جی چوئی صاحب, میرا خیال ہے کہ آپ مجھے 1 منٹ دیں گے تاکہ اپنی میں بات مکمل کر سکوں. سب سے پہلے تو کم از کم ان پارٹیوں کے پاس اس قسم کا کوئی مینڈیٹ نہیں ہے جن کے گھر میں ایک بھی شہادت نہیں ہے, اور وہ اس کے بعد مذاکرات کے لیے ان لوگوں کے پاس جا رہے ہیں جنہوں نے 60,000 پاکستانیوں کو شہید کیا. ہمارے پاس وہ شہادتیں ہیں, اور الحمدللہ جس دن ہمیں ضرورت پڑی, پاک فوج کو ہماری ضرورت پڑی, ہم لڑیں گے. آپ صبح کال کریں پاک فوج, اگر نہ ہم جائیں تو ہم کہیے گا کہ ہم پاکستانی نہیں ہیں. ایک بات. دوسری بات میں آپ کو عرض کر دوں اس حوالے سے جو یہ کہا گیا کہ ہم مذاکرات کو سپورٹ نہیں کرتے. دیکھیں چوئی صاحب, یہ نقطہ نظر ہی غلط ہے. ہم مذاکرات کو سپورٹ کرتے ہیں. ہمارا صرف ایک مطالبہ ہے, اور وہ مطالبہ یہ ہے کہ جن سے ہم مذاکرات کر رہے ہیں وہ آئین کی رٹ کو ایکسپٹ کریں, کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کو مانیں, یا تو ڈکلیئر کر دیں کہ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان جو ہے وہ ان اسلامک ہے. اور سب سے اہم بات, صلح حدیبیہ کے حوالے سے بھی بات کی گئی. میں واضح کر دوں, صلح حدیبیہ مسلمانوں اور کفار کے درمیان تھی. اب چوئی صاحب اس کا فیصلہ آپ نے کرنا ہے, یا تو طالبان مشرک ہیں یا پھر پورا پاکستان آپ سمیت, چوئی صاحب آپ کے اور میرے سمیت مشرک ہے. اور صلح حدیبیہ کے اندر جو اس وقت کے معروضات تھے, جو حالات تھے, اس میں مسلمان مغلوب تھے اور جو کافروں کی طاقت زیادہ تھی. تو ایک اسٹریٹجیکل طریقے سے اس سچویشن سے نکلنے کے لیے یہ معاہدہ کیا گیا. حدیبیہ کے وقت مسلمان بہت طاقت میں آ چکے تھے سر. وہ طاقت وہ دیکھیے وہ فتح مکہ سے 1 سال پہلے کی بات, اس وقت مسلمان بہت مضبوط ہو چکے تھے اور کفار بہت کمزور ہو چکے تھے. چوئی صاحب چودھری صاحب وہ ٹائم ہی گین کیا گیا تھا. بہرحال یہ ایک علیحدہ چیز ہے, یہی میں آپ کو عرض کر رہا ہوں. آپ مذاکرات کریں, میں آپ کے مذاکرات کو سب سے پہلے سپورٹ کروں گا, لیکن میرا مطالبہ ہے کہ کم از کم مذاکرات کرنے والے بم دھماکے کرنے تو بند کریں, خودکش حملے تو بند کریں, پولیو ورکرز کو مارنا تو بند کریں. ایسے مولانا یہ بتائیے کہ آپ یعنی جن کو آپ ریپرزینٹ کر رہے ہیں اس وقت طالبان کو, آپ آئین پاکستان کو تسلیم کرتے ہیں؟ بالکل تسلیم کرتے ہیں, لیکن آئین سے مراد دیکھیں ہر کوئی اپنا مطلب لے رہا ہے. جیسے قرآن سے نعوذ باللہ کوئی اپنا مطلب, آئین سے مراد یہ ہے وہ آئین جس پہ یہ لکھا گیا ہے کہ قرآن و سنت بالادست ہوگا اور قرآن و سنت کو نافذ کیا جائے گا. اس آئین کو مانتے ہیں. 1973 کا آئین, 1973 کا آئین کو مانتے ہیں, عمل نہیں کیا. ہم کہتے ہیں اس پر عمل کرو, تمام چیزوں کو جو غیر شرعی کرو, سود کا خاتمہ کرو, اس کو حل کرنے کا اس آئین کی سچویشن سے باہر نکلنے کا ایک پراپر طریقہ کار ہے. اسی آئین نے اسلامی نظریاتی کونسل بنائی ہے. آپ اس اسلامی نظریاتی کونسل کے اندر اپنی سفارشات پیش کریں. آپ اس اسلامی نظریاتی کونسل کے چیئرمین بھی آپ کے اپنے ہیں. کسی بڑے کو سزا نہیں دے سکے. گزارشات پیش کریں, سفارشات دیں, سب کے لیے برابر ہو. اسلامک چیزیں ہیں اس آئین کے اندر سے ان کو ختم کر دیا جائے, ان کو ختم کر دیا جائے. جب تک آپ یہ کریں گے تو ٹھیک ہے, لیکن اگر آپ ایسا نہیں کریں گے, میں چوئی صاحب یہ بات عرض کر رہا ہوں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس کا ایک پراپر طریقہ ہے. آئین میں جو ان اسلامک چیزیں ہیں اس کو نکالنے کے لیے اسلامی نظریاتی کونسل ہے. اس اسلامی نظریاتی کونسل کے چیئرمین محمد خان شیرانی صاحب آپ کے اپنے بندے ہیں. آپ ان سے کہیں کہ حکومت کو سفارشات پیش کرے کہ یہ چیزیں ان اسلامک ہیں, لیکن آپ اسلامک شریعت نافذ کرنے کے مولانا کی بات سنیے. اب آپ صاحب ایک منٹ رکیے, مولانا کی بات سنیے. دیکھیے یہ تو سفارشات تو وہ بیچارے پیش کر رہے ہیں, لیکن اس کے پاس قوت تو نہیں ہے. جس کے پاس قوت ہے حکومت کے پاس, وہ 65 سال سے نافذ نہیں کر رہے. مسئلہ تو سارا یہ ہے نا, ہماری حکومتیں نافذ نہیں کر رہی, وہ بیچارے تو سفارشات کرتے کرتے تھک چکے ہیں. اب شرعی عدالت نے فیصلہ دیا تھا کیا کہ جی سود حرام ہے, سود کو ختم کر دی جائے. یہ سپریم کورٹ پہ چلے گیا, انہوں نے جائز قرار دے دیا. مسئلہ یہ ہے کہ آخری سوال آپ سے, آخری سوال آپ یہ گارنٹی کرتے ہیں کہ جب تک یہ مذاکرات چلتے رہیں گے اس وقت تک طالبان کی طرف سے کوئی حملہ نہیں ہوگا پاکستان میں؟ دیکھیے میں گارنٹی کیسے لے سکتا ہوں, میں سے گزارش کروں گا, آپ نمائندگی کر رہے ہیں نا سر, میں گزارش ان سے بھی کروں گا, حکومت سے بھی کروں گا, اور جب ان سے ملاقات ہوگی ان سے بھی کروں گا کہ خدا کے لیے آپ اس وقت سیز فائر کیجئے اور مذاکرات کو ہونے دیجئے. اللہ کرے کہ مذاکرات ہو جائیں. دیکھیے درمیان میں کچھ اور لوگ, جیسے انہوں نے بات کی تھی نا, بہت سارے لوگ شامل. دیکھیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم احد میں جا رہے ہیں, احد میں آپ کی کتنی عظیم جماعت جا رہی ہے, لیکن 1000 میں 300 منافق شامل ہو گیا.
تو اسی شکل میں اسی وضع میں نمازیں بھی پڑھتے تھے سب کچھ بھی. تو طالبان کی شکل میں اور لوگ بھی شامل ہو سکتے ہیں. اگر وہ کچھ کرتے ہیں تو طالبان ان پر نظر رکھے. ادھر بھی ہو سکتے ہیں جی دونوں طرف. تو میری گزارش یہ ہے کہ میں دونوں طرف سے اپیل کروں گا, ان سے بھی جب ملوں گا یہی کہوں گا, ان سے بھی کروں گا, اور ان سے. اور آپ نے ایک بات فرمائی, میں مطالبہ لے کر نہیں جا رہا ان کے پاس کہ یہ اسلامی نظام, میں کہوں گا ان کا موقف ہے, اس موقف میں آپ کچھ کر سکتے ہیں, ہم ان سے بات کریں. ان کا موقف تو آگے نا اسلامی نظام. ٹھیک, پروگرام کا وقت ختم ہو گیا, پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. میں دستی صاحب میں معذرت چاہتا ہوں آپ سے. میں چاروں مہمانوں کا شکر گزار ہوں. خاص طور کل کا دن بڑا اہم ہوگا. کل دونوں طرف کی جو مذاکراتی ٹیمیں ایک دوسرے کے سامنے بیٹھیں گے. مولانا کا یہ فرمانا ہے کہ میں حکومت سے درخواست کروں گا کہ طالبان چاہتے ہیں کہ شریعت نافذ ہو پاکستان میں, اور ساتھ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ میں حکومت سے اور طالبان سے دونوں سے درخواست کروں گا کہ جب تک یہ مذاکراتی عمل جاری رہتا ہے اس وقت تک دونوں طرف سے حملہ نہیں ہونا چاہیے. کل کا دن بہت ہی اہم ہے. کل کا دن بھی ہم اسی ایشو پر بات کریں گے. اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانوں کو ہر قسم کی مصیبت سے محفوظ رکھے. اللہ حافظ.